لائق حمد تیری ذات کے محمود ہے تو لائق سجدہ تیری ذات کے مسجود ہے تو لائق سجدہ تیزا کہ مسجود ہے انتصار میرا مقسوم کے بندہ ہوں تیرا خود نمائی تیرا دستور کہ معبود ہے تو اے خدا جمال و زیبائی اے خدا جمال و زیبائی خوب ہے تیری عالم آرائی خوب ہے تیری تاب گویا آئی محوِ حیرت ہے اک ہو کے ٹکانے کئی دس محوِ حیرت ہے کدی نہنو اقرب کہنائے کدی لا مکانی بینائے محوِ حیرت ہے محوِ حیرت ہے جب بجز تیرے کوئی دوسرا نہیں موجود پھر سمجھ میں نہیں آتا تیرا پردہ کرنا محوِ حیرت ہے سپنا دلاں تو وسنا سپنا دلاں وچ تو وسنا اک چنگا اک مندا کیوں محوِ حیرت سپنا دلاں وچ تو وسنا اک چنگا اک مندا کیوں محوِ حیرت ہے ہاتھ آجاؤ تو پتر ہاتھ نہ آؤ تو خدا ہو محوِ حیرت ہے غریب
مٹ گئے پامال ہو گئے لیکن کسی طلب نہ تیرا آج تک نشاں پہنچا محو ہے غریب مٹ گئے پامال ہو گئے لیکن کسی طلب نہ تیرا آج تک نشاں پہنچا محو ہے میں جس کو کہہ رہا ہوں اپنی ہستی اگر وہ تو نہیں تو اور کیا ہے محو ہے خدا ملتا نہیں ڈور کو سلجھا رہا اور سرا ملتا نہیں محو ہے رت ہے حیران ہوں اس بات تم کون ہو کیا ہو حیران ہوں اس بات تم کون ہو کیا ہو ہاتھ آ جاؤ تو بت ہاتھ نہ آؤ تو خدا ہو محو ہے رت ہے ہر ذرے میں کس شان سے تو جلوہ نما حیران ہے مگر عقل کہ کیسا ہے تو کیا ہے محو ہے رت ہے ڈھونڈے سے نہیں ملے ہو نہ ڈھونڈنے سے تم اور پھر یہ تماشا ہے کہ جہاں ہم ہیں وہی تم محو ہے جو الفت میں تمہاری کھو گیا اسی کھوئے ہوئے کو کچھ ملا ہے نہ بت خانے نہ کعبے میں ملا ہے مگر ٹوٹے ہوئے دل میں ملا ہے محو ہے نہیں ہے تو پھر انکار کیسا نہیں ہے تو پھر انکار کیسا نبی بھی تیرے ہونے کا پتا محو ہے نہیں ہے تو پھر انکار کیسا نبی بھی تیرے ہونے کا پتا میں جس کو کہہ رہا ہوں اپنی ہستی اگر وہ تو نہیں تو اور کیا ہے نہیں آیا خیالوں میں اگر تو نہیں آیا خیالوں میں اگر تو پھر میں کیسے سمجھا تو خدا ہے محو ہے رت ہے محو ہے رت ہے جرم آدم نے کیا اور سدا بیٹوں کو
از جمال محمد دلم زندہ شد از وصال محمد بس اس کو سبا کشت بیکار جامی غلام غلامان آل محمد عدد سے جب عین کو اٹھایا وہ اس گھڑی عین رب کو دیکھ عدد سے جب عین کو اٹھایا تو اس گھڑی عین رب کو دیکھ اٹھایا احمد میم کو جب احد جناب عرب کو دیکھا زمین سے عرش بری طلب بغار دیکھا ظہور سارا تمام نور محمدی ہے ہے اس کی صورت میں سب کو دیکھا تو ہی ابتدا Ha ha ha!
المخلوق ہے خلق میں وہ اشرف المخلوق ہے اللہ عاشق آپ خود موصوف ہے اللہ اللہ نام دو انسان ہے Yeah!
Thank you.
Thank you.
بندی ہے اللہ تکمیل ہنر مندی ہے اللہ نکن تے حاکے دے کن پہ کیوں کن دے راز نو بھولے آئے شاہد کن دا پان تی کن کیتا کیڑے کندے دے کن نو تو لے آئے اس راز دے مان نو سمجھتے سی کنڈا کن دا کے دے لئی کھولے آئے منیا سردار نگے دا جسم کئی کن تیری زبان چو بولے رب نے آکھے سونے آویکھ در ایک کنجن والڑے برج میں ٹان لگ میں ہن نکل مخفیاں پردیاں چوں کشت وچ ہن پھیریاں پان لگا اک تیرے دم بدلے عربی تاجدار میں ذمہ داری نے دے پارے چڑھ لگا اے کٹیاں نہیں شل لا Thank you.
ترجمة
کمال دیکھا دیدے جانا نظارہ کمال دیکھا اس نے یوسف سے بھی بڑھ کر جمال دیکھا ہے اس نے یوسف سے بھی بڑھ کر جمال دیکھا ہر ایک شان میں ان کا وصال ہے مجھے نظر آ رہی ہے صورت ہے یہ